آج میں آپ کو بالخاصہ ایک تحفہ ہی دینے لگا ہوں. وہ نسخہ جو چھاتی پہ جب بلغم جم جاتی ہے تو بوڑھے لوگ، ضعیف لوگ جو رات کو کھانسی کرتے رہتے ہیں، یا جوان جو ٹی وی کی طرف جا رہے ہیں، جسم جو ہے ان کا دبلا پتلا ہو چکا ہے، ہمہ کے وہ شکار ہو گئے ہیں، کھانسی ساری رات کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے یہ بالخاصہ ایسا نسخہ ہے جو بالخاصہ اللہ کے فضل سے چند دن استعمال کریں گے تو ان کی بلغم جو ہے وہ ساری باہر نکلے گی، چھاتی صاف ہوگی، کھانسی روکیں گے نہیں. یہ نسخہ اس کی جو چھاتی جمی ہوئی ہے، چھاتی سے بلغم کو باہر نکالے گا. یہ ایکسپیکٹورنٹ ہے، مخرج بلغم. جو چیز جو میں بتانے لگا ہوں بہت ہی اعلیٰ چیز ہے، اس کو استعمال کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. نسخہ کچھ اس طرح ہے: گوند کیکر لینی ہے 5 تولے، گوند کتیرا یہ بھی 5 تولے، 7 ملٹھی یہ بھی 5 تولے. یہ تینوں چیزیں ہم وزن لے کے صاف کر لینی ہے، اچھی طرح صاف کر کے ان کو صفوف کی شکل میں باریک پیس لینا. جتنا باریک ہوگا اتنا زیادہ بہتر ہے. اس میں پھر 1 تولہ، جسٹ 1 تولہ 12 گرام پاک کا دودھ ڈال دینا. تو یہ ڈال کے ان کو گولی بنا لینا چنے کے برابر. یہ گولی آپ نے استعمال کرنی ہے کشت شیریں 1 حصہ، اور 1 حصہ ہلدی مٹھی اور سونف، اسے سوسی ہم کہتے ہیں. یہ ہم وزن لے لیں. اور اس کا صفوف گولی یہ والی اور ساتھ وہ صفوف لینا کس سے ہے؟ ان کو بدرکا جو ہے نا لینا ہے دودھ کے گلاس میں 1 چٹکی ہلدی کی، اس کے اندر 7-8 کالی مرچ کے دانے، وہ مکس کر لیں اور 1 چمچہ دیسی گھی ڈال دیں. اللہ کے فضل سے جمی ہوئی بلغم وہ باہر نکلے گی، چھاتی صاف ہوگی. وہ مریض جو ساری رات کھانستے رہتے ہیں ان کو سکون ملے گا. 1 گولی صبح دوپہر شام، وہ مریض کی کیفیت کے مطابق. یہ نسخہ اعصابی گدی بنتا ہے، جسم میں خشکی ریا کو ختم کرے گا، سالے رطوبات پیدا کرے گا. اور یہ وہ نسخہ جو صبر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے ہلدی اور اک کے دودھ کا دیا تھا، اور گارنٹی سے چیلنج سے کہا تھا کہ یہ ٹی بی کا علاج ہے. اگر وہ ٹی بی اس درجے میں ٹی بی میں چلے جائے تو پھر ساتھ وہ نسخہ بھی استعمال کرائیں. اللہ کے فضل سے ابتدائی طور پہ خشکی کے مریضوں کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے. اس کو استعمال کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں. لیکن یاد رکھیں یہ اس کا مزاج جو ہے اعصابی ہوتی ہے، صرف خشکی کے مریضوں کو دینا ہے. وہ لوگ جن کا مزاج اعصابی ہے، بلغمی مزاج ہے، ان کے لیے قطعاً یہ نسخہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ خوش رکھے. اگر یہ چیز آپ کو پسند آئے دعاؤں میں یاد رکھیے، اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے اور لائک بھی کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے، تاکہ یہ آپ کا ایک شیئر شاید کسی کی زندگی میں آسانی پیدا کرتے، اور وہ لوگ جو دوائیں کھا کھا کے تنگ آ گئے ہیں ان کے لیے ایک ریلیف ہو. اس کے ساتھ جو غذا لینی ہے وہ بھی اعصابی گدی ہی لینی ہے. سبزی گوشت لے لیں، یخنی لیں، شوربہ لیں، دلیا لیں، اور یہ ساری چیزیں لیں گے تو انشاءاللہ یقیناً شفا ملے گی. السلام.